أعوذ بالله من الشيطان الرجيم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قربانی کے گوشت میں کپورے کلیجی اوجڑی وغیرہ شامل کرنا کیسا اور ان چیزوں کو شامل کر کے لوگوں کے اندر تقسیم کرنا کیسا کیا اسلام ہمیں ان چیزوں کو قربانی کے گوشت میں شامل کرنے کی اجازت دیتا ہے یا نہیں دیتا مکمل تفصیلات میں جانے سے پہلے گزارش ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے اس چینل کو کریں سبسکرائب اور بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ اس طرح کی لیٹسٹ اور نئی سے نئی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے تقریباً بہت سارے لوگ اس مسئلے کو نہیں سمجھتے وہ قربانی کے گوشت کے اندر کپورے بھی شامل کر دیتے ہیں اوجڑی بھی شامل کر دیتے ہیں کلیجی وغیرہ بھی شامل کر دیتے ہیں یہ سوال کیا گیا ہے کہ کیا یہ تمام چیزیں قربانی کے گوشت کے اندر شامل کرنی چاہیے یا نہیں یہ بڑا قابل غور مسئلہ ہے اور بڑی توجہ کے ساتھ سماعت کیجئے گا اور میں آپ سے یہ بھی اپیل کرتا چلوں کہ اس مسئلے کو اس ویڈیو کو فیملی ممبرز اور دوست احباب کے ساتھ آپ لازماً شیئر کریں تاکہ ان کو ان چیزوں کا علم ہو سکے دیکھیں جہاں تک اوجڑی کا تعلق ہے اوجڑی ان سات چیزوں میں شامل نہیں جو حلال جانور کی حرام ہیں ان سات چیزوں میں شامل نہیں البتہ کلیجی وہ بھی حلال ہے ان چیزوں میں شامل نہیں اور جو کپورے ہیں ویسے تو لوگ بہت زیادہ شوق کے ساتھ استعمال کرتے ہیں بڑے بڑے شہروں میں بڑے بڑے ریسٹورنٹ پہ ان کو بڑی خوبصورتی کے ساتھ سجا کے رکھا جاتا ہے اور باقاعدہ گلاب کے پھول یا دیگر پالک کی پتیاں یہ چیزیں ان کے اوپر پڑی ہوتی ہیں میں نے دیکھی ہے لیکن الحمدللہ میں نے کبھی کھائے نہیں ہیں یہ شرعاً حرام ہے ان چیزوں کو بالخصوص کپوروں کو قربانی کے جانور کے جو کپورے ہوتے ہیں ان کو قربانی کے گوشت کے اندر کبھی بھی شامل نہیں کرنا چاہیے اور نہ ہی انہیں کھانا چاہیے کیونکہ یہ حرام ہیں بلا کراہت حرام ہیں علماء کا اس پر متفقہ فتویٰ ہے فیصلہ ہے کہ ان کو قطعی طور پر بھی نہیں کھانا چاہیے جو لوگ شوق کے ساتھ کھاتے ہیں میں ان سے بھی اپیل کروں گا کہ انہیں ترک کر دیں اور توبہ کریں اور معافی مانگیں کیونکہ جو چیز اسلام نے حرام قرار دے دی ہے وہ ہمیں استعمال نہیں کرنی چاہیے اس لیے اوجڑی جو ہے وہ قربانی کے گوشت کے اندر شامل کی جا سکتی ہے جس نے کھانی ہو وہ کھا لے نہیں کھانی ہو تو وہ نکال کے پھینک دے یا علیحدہ کر دے اوجڑی چونکہ ایک مکروہ ہے اگر آپ کھانا چاہتے تو کھا لیں اگر نہیں کھانا چاہتے تو نہ کھائیں کپورے تو ہر صورت حرام ہیں اور کلیجی جو ہے وہ بالکل جائز ہے اس میں شامل کر سکتے ہیں استعمال خود بھی کریں اور دوسروں کو بھی کھلائیں